یعنی جس نے امام حسین کی زیارت شب جمعہ ہے شب زیارت ہے یعنی ہر شب جمعہ امام حسین کی زیارت ہے اگر آپ نہیں جا سکتے ہیں کھلے آسمان کے نیچے تین دفعہ جا کر کہیں السلام علیکم یا ابا عبد اللہ السلام علیکم یا ابا عبد اللہ السلام علیکم یا ابا عبد اللہ آپ کی زیارت ہے ساری روحیں آج کربلا کی طرف ہیں شب جمعہ سب روحیں کربلا جاتی ہیں